बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, आज हम आपकी खिदमत में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा लेकर हाजिर हुए हैं। जी हाँ नाजरीन, पिछली वीडियो में हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा आपसे जिक्र फरमा रहे थे। अब हम आपको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम का जवाब बताएंगे। खुदा ताला का फरमान है, उन्होंने कहा, ए नूह, तुमने हमसे झगड़ा किया और बहुत झगड़ा कर लिया, बस अब वो चीज ले आओ जिसका तुम हमसे वादा करते रहे हो, अगर तुम सच्चे हो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने ये तकरार सुनकर इरशाद फरमाया कि अज़ाब इलाही मेरे कब्जे में नहीं है, वो तो खुदा के कब्जे में है जिसने मुझे तुम्हारी तरफ रसूल बनाकर भेजा है। वो चाहे तो ले आएगा, फिर तुम कुछ भी ना कर सकोगे, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उसको तुम्हारे ऊपर अल्लाह ही लाएगा अगर वो चाहेगा, और तुम उसके काबू से बाहर न जा सकोगे। सूरत हूद आयत नंबर 33। जब कौम की हिदायत से हजरत नूह अलैहिस्सलाम बिल्कुल मायूस हो गए, हट धर्मी, दुश्मनी और अनाद जब हद से तजावुज कर गई और कुरानी सबूत से 950 साल अल्लाह ताला की तरफ बुलाने में गुजर गए, जैसा कि इरशाद है, और बिलाशुबा हमने नूह अलैहिस्सलाम को उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा, बस वो उनमें 50 कम 1000 साल रहे। खुदा से फरियाद। गुज़िश्ता लोगों की उम्रों में और ताकत और कद्दो-कामत में बरकत थी। अब जितना जमाना पीछे आता है उतनी ही उम्रें कम हैं, ताकत और कद्दो-कामत भी कम होती जाती है। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम लोगों के इस्लाम लाने से बिल्कुल मायूस हो गए तो अब खुदा से फरियाद की और यूं दुआ की, ए मेरे रब, मैं अपनी कौम को रात दिन समझाता रहा, लेकिन वो मेरी नसीहत और तबलीग से ज्यादा भागने लगे, जैसा कि इरशाद है। तर्जुमा। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए मेरे रब, मैं अपनी कौम को रात दिन बराबर दावत देता रहा, मगर ये लोग तो मेरी दावत से और ज्यादा भागने लगे, और मैंने जब उनको दावत दी उनके भले के लिए कि आप उनकी मगफिरत फरमा दें, लेकिन उन्होंने अपने कानों में उंगलियां ठोंस ली और कपड़ों से अपने बदन को ढांक लिया और अपनी जिद पर अड़े रहे और बड़ा तकब्बुर लिए अकड़ बैठे। फिर भी मैंने उनको और ज्यादा खुलकर दावत पेश की। फिर उसके बाद मैंने खुल्लम खुल्ला उनके सामने अपनी दावत का ऐलान कर दिया और अकेले में चुपके से भी समझाने की कोशिश की। चुनाचा मैंने कहा कि अपने परवरदिगार से मगफिरत मांगो, यकीन जानो कि वो बहुत बख्शने वाला है। लेकिन ए मेरे रब, उन्होंने मेरी बात किसी तरह न मानी। ए मेरे रब, बसबब गुनाहों के उनको गर्क फरमा और दोज़ख में डाल। ए मेरे रब, उन्होंने मेरी नाफरमानी की, जैसा कि इरशाद है। तर्जुमा। नूह अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ए मेरे रब, उन्होंने मेरी बात नहीं मानी और ऐसों के कहने में आए कि उनके माल और औलाद में नुकसान के सिवा उनके कुछ हाथ न आएगा, और उन्होंने बड़े फरेब और साजिश का जाल बिछा दिया और अपने आदमियों से कहा कि अपने माबूदों को हरगिज मत छोड़ना, न वद को और न सुवा को और न यगूस व याऊक और नसर को छोड़ना, और उन्होंने बहुत से लोगों को बहका दिया, और अब आप इन गुमराहों की गुमराही में ही इजाफा कर दीजिए। अल्लाह ताला की तरफ से तसल्ली। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम निहायत तंग और मायूस हो गए। जब सख्त मलोल और परेशान हुए तो परवरदिगार आलम जल्ल जलालहू ने फरमाया। तर्जुमा। और नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की गई कि अब आपकी कौम में से कोई ईमान नहीं लाएगा सिवाय उसके जो ईमान ला चुका, बस आप उन कामों पर गमगीन न हो जो वो कर रहे हैं। इब्लीस की जेल साजी। हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के 40 बच्चे थे, जोड़ा जोड़ा, जिनमें हाबील, काबील, सालेह, अब्दुर्रहमान और शीस अलैहिस्सलाम, जिनको हब्बतुल्लाह भी कहते हैं, तमाम भाइयों ने सरदारी उन्हीं को दी थी। उनके औलाद में 5 बुजुर्ग थे, वद, सुवा, यगूस, यऊक और नसर।
حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ود حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے بہت نیک سلوک تھا اور بہت بڑا نیک بزرگ تھا۔ حضرت جعفر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ دیندار ولی اللہ تھے اور بہت لوگ ان کے معتقد تھے۔ جب یہ فوت ہو گئے تو لوگ مجاور بن کر ان کی قبر پر بیٹھ گئے اور رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ ابلیس لعین ان کے پاس انسانی صورت میں آیا اور کہا کہ اس بزرگ کی یادگار قائم کرو جو ہر وقت تمہارے سامنے رہے۔ سب لوگوں نے اس رائے کو پسند کیا۔ ابلیس نے اس بزرگ کی تصویر بنا کر ان کے پاس کھڑی کر دی، جس کو دیکھ کر یہ لوگ یاد کرتے تھے اور سب لوگ وہاں آتے۔ پھر ابلیس نے ان لوگوں کو کہا کہ تم کو دور سے آنا پڑتا ہے، اس لیے میں تم کو بہت سی تصویریں بنا کر دیتا ہوں، ان کو تم بطور یادگار سمجھو اور گھروں میں رکھ لو۔ یہ بات لوگوں کو پسند آئی، مگر دوسری پشت کے لوگوں نے اپنے گھروں میں رکھی ہوئی ان تصویروں کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ اس بزرگ کا نام ود تھا۔ اسی طرح سوا اور یغوث اور یعوق اور نصر کی بھی پوجا پاٹ شروع ہو گئی تھی۔ عرب میں بتوں کی پوجا۔ بخاری شریف میں ہے کہ قوم نوح علیہ السلام کے بتوں کو اہل عرب نے لے لیا۔ دومت الجندل میں قبیلہ کلب ود کو پوجتے تھے اور حزیل قبیلہ سوا کا پرستار تھا، اور قبیلہ مراد اور قبیلہ بنو عطیف جو مقام صرف کے رہنے والے تھے یہ لوگ یغوث کی پوجا کرتے تھے، اور ہمدان قبیلہ یعوق کا پجاری تھا، اور اہل زی کلا کا قبیلہ حمیر نصر بت کو ماننے والا تھا۔ یہ پانچوں بت حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان میں زمین کی تہہ میں دب گئے تھے۔ ابلیس مردود نے عرب والوں کو ان کا نشان بتایا، پھر عرب کے نادانوں نے ان کو زمین سے نکالا، پھر ان کی پوجا پاٹ شروع کی۔ اصل میں یہ سب بڑے بزرگ گزرے ہیں۔ ان کے انتقال کے بعد شیطان لعین نے اس زمانے کے لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈالی کہ ان بزرگوں کی عبادت گاہوں میں ان کی یادگار قائم کرنی چاہیے۔ چنانچہ ان لوگوں نے وہاں نشان بنا دیے اور ہر بزرگ کے نام پر مشہوری ہو گئی۔ جب تک یہ لوگ زندہ تھے ان بزرگوں کے مجسموں کی پرستش نہ ہوئی تھی۔ پھر ان لوگوں کے مر جانے اور علم کے اٹھ جانے پر پچھلے لوگوں نے ان مجسموں کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ عرب کے دیگر بت۔ جن بتوں کا ذکر ہوا ہے ان کے علاوہ اور بھی کئی بت تھے جن کی عرب لوگ عبادت کرتے تھے۔ بنی ثقیف کا بت لات تھا، اور بنی سلیم کا بت عزا، اور بنی غطفان اور بنی نذیر اور بنی سعد اور بنی بکر کا بھی یہی بت تھا، اور اہل قدید اور مسلل کا بت منات تھا، اور اہل مدینہ بھی ان بتوں کی زیارت کو جایا کرتے تھے، اور اصاف، نائلہ اور حبل اہل مکہ کے بت تھے۔ اصاف کو حجر اسود کے سامنے کوہ صفا پر کھڑا کیا گیا تھا، اور نائلہ کو رکن یمانی کے سامنے اور حبل کو خاص کعبہ کے اندر نصب کیا گیا تھا۔ یہ بڑا بت تھا، 8 گز اونچا تھا۔ جنگ کے وقت اسی کا نام لیا جاتا تھا۔ ابو سفیان نے عہد کی جنگ میں پکارا تھا کہ اعلو حبل، اس کے جواب میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا تھا اللہ عز و جل۔ طوفان نوح کے بعد 5 بڑے بت ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر شیطان کے دکھانے پر ریت سے لوگوں نے نکالے اور پھر ان کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بد دعا کرنا۔ جب حضرت نوح علیہ السلام لوگوں کی ہدایت سے نا امید ہو گئے اور پروردگار عالم نے بھی وحی کے ذریعے اطلاع دے دی کہ اب ان میں کوئی ایمان نہ لائے گا، پھر حضرت نوح علیہ السلام نے بھی بد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے جیسا کہ فرمان باری تعالیٰ ہے۔ ترجمہ: اور نوح علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے میرے رب، آپ زمین پر کافروں سے بسا ہوا ایک گھر بھی باقی نہ رہنے دیں۔ اگر آپ ان کو یہاں رہنے دیں گے تو یہ آپ کے بندوں کو پھر گمراہ کریں گے، اور ان سے جو اولاد ہوگی وہ بھی بدکار اور پکی کافر ہی ہوگی۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام نے دعا فرمائی، اے میرے رب، میری مغفرت فرمائیے اور میرے ماں باپ کی بھی مغفرت فرمائیے، اور میرے گھر میں ایمان لا کر داخل ہو۔ ایسے سب ایمان والے مردوں کی اور ایمان والی عورتوں کی مغفرت فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگلی ویڈیو میں
ہم حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ تب تک آپ کے میزبان سجاد علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔